अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हबीब रहमान और आप देख रहे हैं क्वेटा टीवी। 2 दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी iPad Pro 9.7 इंच के बारे में। उस वीडियो को काफ़ी दोस्तों ने पसंद भी किया और बहुत से लोगों ने मुझे मैसेजेस भी किए और वीडियो की तारीफ़ भी की। साथ ही कुछ लोग इस बात को लेकर परेशान हुए कि जी इस iPad की कीमत कितनी है, इस iPad की प्राइस कितनी है। तो मैंने सोचा कि इस बारे में ज़रा एक तफसीली वीडियो में आपके सामने ले आऊँ, क्योंकि मुझे पता था कि अगर मैं आपको डायरेक्ट बता दूं कि जी इसकी कीमत इतनी है तो शायद आप और भी ज़्यादा परेशान हो जाते कि जी इतना महंगा iPad और कोई क्यों ले, जबकि 100-200 रुपये में रजिस्टर लेकर वही काम कर सकता है, तो फिर उसको इतना महंगा iPad लेने की ज़रूरत क्या है। तो मैंने सोचा कि इसी बातों को आपके साथ मैं डिस्कस करता हूं और इसी बातों को डिस्कस करने के लिए मैं चाहता था कि डिटेल में आपको समझा सकूं कि जी ये अगरचे बहुत महंगा है लेकिन फिर भी ये आपके 200 और 300 वाले रजिस्टर से काफ़ी सस्ता है। वो कैसे, इस चीज़ को जानने के लिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। मैंने लास्ट टाइम आपसे बात की थी iPad Pro 9.7 इंच के बारे में कि किस तरह स्टूडेंट्स और टीचर्स इस iPad को यूज़ कर सकते हैं अपनी रोज़मर्रा के काम में। सबसे पहली बात स्टूडेंट्स ये है कि अगर आप iPad को यूज़ करते हैं और iPad लेते हैं और इसे अपना डेली ड्राइवर बनाते हैं और हर जगह आपने अगर नोट्स लेने हो, आपने बुक स्टडी करना हो, सब कुछ आप इस पर करते हैं। अब स्टूडेंट्स मैं आपको बताऊं कि इसमें आपको कितना फ़ायदा होगा। ठीक बात, हम स्टार्ट शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। सबसे पहले तो ये कैरी करने में बहुत आसान है। आपके पास केमिस्ट्री का बुक है, फिज़िक्स का बुक है, आपके पास मैथ का बुक है, इस तरह आपके पास हर चीज़ के लिए अलग अलग से रजिस्टर है। तो उनको कैरी करने के लिए आपको एक पूरा बैग चाहिए, जबकि इसको कैरी करने के लिए आपको कोई महंगी चीज़ें नहीं चाहिए। सिंपली आप इसको कैरी कर सकते हैं और बड़े आराम से उठा सकते हैं। इसका वज़न शायद आधा किलो भी नहीं है। पहली बात तो रहा ये वेट में बहुत हल्का है, इसलिए आप इसे इजीली कैरी कर सकते हैं। अब सेकंड बात की तरफ आते हैं। सेकंड चीज़ इसके अंदर क्या है। देखिए आजकल पूरी दुनिया ऑनलाइन स्टडी की तरफ जा रही है। अब ऑनलाइन स्टडी के लिए लाजमी बात है आपको नेट का कनेक्शन चाहिए और नेट के कनेक्शन के बाद आपको ऑनलाइन वीडियोस देखने होंगे, ऑनलाइन आपके पास प्रेजेंटेशंस आएंगे, ऑनलाइन आपके पास नोट्स आएंगे। तो आप ये सारा काम अपने रजिस्टर पर तो नहीं कर सकते, वो आपको इसी पर करने होंगे। और आपके मोबाइल के मुकाबले में स्टडी करने के लिए स्क्रीन साइज़ के लिहाज से ये एक बेस्ट ऑप्शन बन जाता है। अब स्टूडेंट्स आप जब इस पे नोट्स ले रहे होते हैं, देखिए अगर आप नोट्स लेते हैं और आप राइटिंग अपनी खूबसूरत रखते हैं, कभी आप ब्लू मार्कर यूज़ करते हैं, कभी रेड, कभी ग्रीन या मुख्तलिफ रंग के पेन इस्तेमाल करते हैं, तो इसमें सारे ऑप्शंस आपको एक ही जगह मिल रहे हैं। आपको कोई अलग अलग से पेन कैरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब कुछ आपको इसी के अंदर मिल जाएगा। और अब मैं आपको बताता जाऊं कि इस डिवाइस की कीमत कितनी है। भाई सच्ची बात तो ये है कि ये डिवाइस मेरी है ही नहीं, ये मेरा एक दोस्त है काशिफ कामरान, ये उनकी डिवाइस है। और जब उन्होंने लिया था मैंने उससे पूछा भी था कि जी आपने ये कैसे लिया और कितने का लिया। उन्होंने कहा जी मैंने ये 45,000 पाकिस्तानी रुपीज़ में ख़रीदा है। अब 45,000 या 50,000 भाई एक बहुत बड़ी रकम है स्टूडेंट के लिए, एक बहुत ही बड़ी रकम है। लेकिन आजकल मैं समझता हूँ कि ये इतनी बड़ी रकम भी नहीं है, इस एतबार से कि देखिए जब आप इस डिवाइस को ले लेते हैं और इस डिवाइस को आप यूज़ करते हैं तो ये डिवाइस कम से कम आपके 3-4 साल निकाल लेगा। 3-4 साल तक इस डिवाइस को कुछ भी नहीं होने वाला। बेहतरीन बैटरी बैकअप आपको देगा, सारा दिन आप इसको यूज़ करते रहे, इसका बैटरी ख़त्म नहीं होगा। लाइट वेट है और इसके अलावा आप इस पर सारा दिन बुक्स पढ़ सकते हैं। तो 4 साल अगर 5 साल आप रजिस्टर ना लें और 4-5 साल तक आप बुक्स ना ख़रीदें, तो आप मुझे ख़ुद बताएं कि 4-5 साल के अंदर उन बुक्स पर और उस रजिस्टर पर और उस पेन वगैरह पर आप कितना ख़र्च कर चुके होंगे। तो अगर आप इसका एक कंपैरिजन बनाएंगे तो आपको ख़ुद ब खुद समझ आएगा कि लॉन्ग टर्म में हो सकता है ये आपको सस्ता पड़ता हो।
آپ کو اب کتابیں رکھنے کے لیے آپ کو بہت سارا اسپیس چاہیے، بہت ساری چیزیں چاہیے. اسے رکھنے کے لیے آپ کو کوئی اسپیس کی ضرورت نہیں ہے. بس آپ ایک محفوظ اچھا سا کور اس پر چڑھا دیجئے اور پھر اس کو استعمال کرتے رہیے. ٹھیک، اب میں آپ کو اس کے کچھ اور فائدے اسٹوڈنٹس بتاتا چلوں کہ دیکھیے بعض اوقات آپ کے پاس نوٹس ہے، کسی دوست کے پاس ہے، آپ اسے کاپی کرنا چاہتے ہیں تو یہ ایک بیسٹ چیز ہے. آپ اس سے تصویر لے سکتے ہیں، آپ اس سے اسکین کر سکتے ہیں، بڑی آسانی سے آپ اپنا یہ کام کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ پی ڈی ایف فائلز پڑھنا چاہتے ہیں، ان پی ڈی ایف فائلز میں ایڈیٹنگ کرنا چاہتے ہیں، وہ سب کچھ آپ اس کی مدد سے بڑی آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اس کے اندر آپ ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں اپنے نوٹس کے اندر، اپنے کام کے اندر. اور اسٹوڈنٹس ایک بہت ہی مزے کی چیز یہ ہے کہ جس وقت آپ کا پروفیسر لیکچر دے رہا ہو، آپ اس کا ریکارڈنگ آن کر دیجئے. آپ اس کے نوٹس کے ساتھ ریکارڈنگ کا فیچر بھی نوٹیبلٹی میں آتا ہے. آپ اس کا ریکارڈنگ آن کر دیجئے اور مزے سے اپنا لیکچر آپ نوٹ کرتے جائیے. اور پروفیسر نے جو کچھ بھی بیچ میں کہا ہوگا، جو کچھ بھی ڈسکس کیا ہوگا، وہ بھی سارا ریکارڈ ہو جائے گا. تب جب آپ اپنے نوٹس کو بعد میں دیکھ رہے ہوں گے، ساتھ ساتھ ریکارڈنگ کو سن رہے ہوں گے، بڑی کلیئر اس کی ریکارڈنگ آتی ہے، تو آپ کو سارا لیکچر دوبارہ سے یعنی وہ آواز کے ساتھ ہی دوبارہ سے آپ کو ملے گا. اس کے علاوہ اس کے اندر آپ بہت صاف ستھرا کام کر سکتے ہو. اور اس کے پین کے اندر جو ایپل پینسل تھا اس کے اندر بڑی فلوڈیٹی ہے. میں آپ کو ایک اور آئی پیڈ دکھاتا ہوں جو کہ اصل میں میرا ہے. ٹھیک ہے، میرا آئی پیڈ یہ ہے. یہ تو میں نے صرف دوست سے لیا تھا اس وجہ سے کہ اس پر کچھ ویڈیوز بنا سکوں تاکہ اسٹوڈنٹس کو یعنی یہ نسبتاً سستا آئی پیڈ ہے. اور میرے پاس جو آئی پیڈ اس وقت ہے اسٹوڈنٹس، یہ ہے آئی پیڈ 10.5. اس پر بھی انشاءاللہ میں آپ کو ویڈیو بنا کر کے دے دوں گا. یہ اگرچہ تھوڑا سا ایکسپینسو ہے، یہ میں نے خود جو خریدا تھا اسٹوڈنٹس، یہ کوئی 70,000 کے پاس میں نے خریدا تھا. اور کافی عرصے سے میں اس کو یوز بھی کر رہا ہوں اور دن رات میں اسی کو ہی استعمال کرتا ہوں اپنی ٹیچنگ کے لیے. تو اس کے ساتھ جو اسٹوڈنٹس ایپل پینسل آتا ہے رائٹنگ کے لیے، یہ اتنا بہترین اور اتنا سموتھلی رائٹنگ کرتا ہے کہ شاید اس طرح کا رائٹنگ آپ اپنے پین سے بھی نہ کر سکے، اتنا بہترین اس کے اندر رائٹنگ ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس آپ اس میں ملٹی ٹاسکنگ کر سکتے ہیں. ملٹی ٹاسکنگ سے مراد یہ ہے ایک ہی وقت میں اسٹوڈنٹس، اگر میں آپ کو دکھا سکوں شاید مثال کے طور پر، آپ کیا کرتے ہیں، فرض کریں ایک نوٹس یہاں پر آپ نوٹس کو اوپن کر لیتے ہیں. یہ اسٹوڈنٹس آپ نے نوٹس اوپن کر لیے. اب آپ چاہتے ہیں کہ اس نوٹس کے ساتھ ساتھ آپ کچھ اور بھی کام کر لیں. آپ گوگل کھولنا چاہتے ہیں اور گوگل سے کوئی چیز اس میں لکھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ ویب سائٹ آپ گوگل والا یہاں پر بڑے آرام سے کھول سکتے ہیں. یہاں گوگل کا ویب سائٹ آپ کھول لیجئے. جو نوٹس آپ نے نوٹ کرنے ہیں وہ یہاں پر نوٹس آپ اوپن کر لیجئے. اور یہاں پر جب نوٹس اوپن ہو جائے تو آپ بڑے مزے سے یہاں پر پھر اس کو رائٹنگ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ملٹی ٹاسکنگ میں نوٹس لینے میں آپ کے لیے بہت ہی آسانی پیدا کر دے گا. اس کے اندر اسٹوڈنٹس آئی پیڈ کا جو آپریٹنگ سسٹم ہے، آئی پیڈ کا جو ایک اپنا سسٹم ہے آپریٹنگ سسٹم، یہ اتنا بہترین بنایا گیا ہے نوٹس لینے کے لیے، کام کرنے کے لیے، کہ بہت ہی سموتھلی یہ کام کرتا ہے اور بڑا ہی مزیدار اس کا سسٹم ہے. اس کے علاوہ ڈیزائن کے اعتبار سے یہ ایک بہت ہی بہترین ڈیزائن کے اندر یہ آئی پیڈ آتا ہے. تو میرا جو اوپینین ہے اسٹوڈنٹس لاسٹ میں، دیکھیں ڈیوائس تو مہنگی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس کے بینیفٹس سوچتے ہیں کہ 3 سال تک 4 سال تک یہ ڈیوائس آپ کے ساتھ چلتا رہے اور آپ کوئی رجسٹر نہ خریدے، کوئی بکس نہ خریدے، سب کچھ اسی کے اندر ہو، آپ کی بکس اسی میں ہو، آپ کی ساری چیزیں اسی کے اندر ہو، آپ اسی میں جو بک پڑھنا چاہے، جو اسٹڈی کرنا چاہے، سب اسی کے اندر پڑے ہوئے ہوں، تو میرا خیال ہے کہ اس 3-4 سال کے پیریڈ میں آپ جتنا پیسے بچا سکتے ہیں وہ شاید اس کی قیمت سے بھی زیادہ ہو. تو امید کرتا ہوں اسٹوڈنٹس آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. اس کے علاوہ میں آپ کے لیے بہت سارے ویڈیوز لے کر کے آنے والا ہوں جس میں آپ اس آئی پیڈ پر کس طرح کے نوٹس لے سکتے ہیں، اس آئی پیڈ کو آپ خرید کہاں سے سکتے ہیں، اور اس آئی پیڈ کے لیے ایپل پینسل آپ کہاں سے خرید سکتے ہیں. تو اس پر بہت سارے ویڈیوز میں لے کر آنے والا ہوں. تو جڑے رہیے گا میرے ساتھ. تھینک یو فار واچنگ.